الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به ولا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون جو کوئی بھی نیک عمل کرے چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو
وہو مومن، لیکن ہو مومن، حالت ایمان میں نیک عمل کرے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اس کو پاکیزہ زندگی عطا کر دیں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ہم یقیناً ان کو بدلے کے طور پر اجر دیں گے اس کیے ہوئے عمل سے بہت زیادہ بہتر اجر. صدق اللہ العظیم. اللہ کریم نے ہماری معاشرت کو اور نسل انسانی کو بہت سارے طبقات میں تقسیم فرمایا ہے، اپنے کام کے اعتبار سے بھی اور نسل کی نوعیت کے اعتبار سے. اور جو بہت بڑی تقسیم ہے وہ مذکر اور مؤنث کی ہے، مرد اور عورت کی تقسیم ہے. انسانیت کو مرد اور عورت کے دو حصوں میں تقسیم کر کے ان کا دائرہ کار بھی مقرر فرما دیا اللہ کریم نے. کچھ کام صرف مردوں کے کرنے کے ہیں، عورتیں نہیں کر سکتی. کچھ کام صرف عورتوں کے کرنے کے ہیں، مرد نہیں کر سکتے. یہ ان کا مخصوص دائرہ کار. لیکن عمومی زندگی اس میں دو باتیں ایسی ہیں جو کامن ہیں، مشترک ہیں، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، اس کو عمل نیک کرنے پڑیں گے. کیونکہ یہ بنیادی امتحان ہے زندگی کا. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایہم احسن عملا، کہ اللہ نے موت اور زندگی کا کارخانہ اس لیے بنایا ہے کہ تاکہ تمہارا امتحان کیا جائے کہ تم میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے. اس امتحان میں مرد بھی شامل ہیں، اس میں عورتیں بھی شامل ہیں. لہذا جس طرح مردوں کا امتحان ہر وقت جاری ہے، اسی طرح عورتوں کا امتحان بھی ہر وقت جاری ہے. کامیابی کیسے ملے گی؟ اچھے عمل کرنے سے. اچھا عمل کیا ہے؟ اچھے عمل کی دو خصوصیات ہیں، دو باتیں، دو شرائط اگر کسی عمل کے اندر موجود ہوں تو اچھا عمل ہوتا ہے. انسان کی کامیابی کے اندر وہ عمل کنٹریبیوٹ کرتا ہے، وہ عمل انسان کو کامیاب کرا دیتا ہے اگر اس کے اندر دو خصوصیات ہیں. کیا؟ ایک خصوصیت یہ ہو کہ وہ عمل خالص اللہ کے لیے ہو، کوئی مقصدیت کی ملاوٹ نہ موجود، خالص اللہ. اور دوسرا اس کی شرط یہ ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو، آپ کے حکم کے مطابق، آپ کے اسوہ کے مطابق ہو. ظاہر ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود مرد تھے اور اللہ نے کسی عورت کو نبی نہیں بنایا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے سارے احکام خود بتائے، اور صرف خود نہیں بتائے بلکہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور دیگر جو ازواج مطہرات ہیں، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ایک مسئلہ پوچھ پوچھ کے امت تک پہنچا دیا کہ کس وقت، کس لمحے، کس موقع پر کس عورت کو کیا کرنا چاہیے، وہ سارا علم آگے منتقل کر دیا اور ہمارے پاس حدیث کی کتابوں کے اندر موجود. کسی نے اگر کامیاب ہونا ہے تو اس کو وہ علم حاصل کرنا ضروری ہے. لہذا یوں کہہ لیجئے کہ مخصوص دائرہ کار جو اللہ نے مرد کا الگ رکھا، عورت کا الگ رکھا، اس مخصوص دائرہ کار کے باوجود دو باتیں ایسی ہیں جس میں بطور انسان ہر مرد اور عورت اس کے اندر شامل ہیں. ایک علم ہے، ایک عمل ہے. کیونکہ عمل اسی وقت ہو سکتا ہے جب اس کے پاس علم ہوگا. اچھا عمل اگر کسی نے کرنا ہے، اس کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ اچھا عمل کیسے ہو سکتا ہے، یا اگر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا علم نہیں رکھتا یا علم نہیں رکھتی، تو اس کو کیسے پتا چلے گا
کہ میں اچھا عمل کیسے کروں. لہذا علم حاصل کرنا, جو شخص علم حاصل کرتا ہے, جو مرد علم حاصل کرتا ہے, جو عورت علم حاصل کرتی ہے, اسی کو توفیق ہوتی ہے کہ اس علم کی بنیاد پر وہ اچھا عمل سر انجام دے. لہذا علم اور عمل کا دائرہ ایسا دائرہ ہے جس میں مرد اور عورت دونوں شامل ہیں. اس لیے فرمایا کہ ایسا مسئلہ نہیں ہے من عاملا صالحا, نیک عمل کوئی بھی کرے چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, مخصوص دائرے کے اپنے اعمال ہیں, لیکن مشترک دائرے کے بہت سارے اعمال ہیں. مخصوص دائرے کا عمل ہو تو بھی, اور مشترکہ اعمال میں سے کوئی عمل ہو تو بھی, جب تک اس کو علم حاصل نہیں ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کیا فرمایا ہے, اس وقت تک عورت بھی عمل نہیں کر سکتی اور مرد بھی عمل نہیں کر سکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ علم حاصل کرنا جس طرح مردوں کے اوپر فرض ہے, اسی طرح عورتوں کے اوپر بھی فرض. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, علم حاصل کرنا فرض ہے. العلم جو اللہ نے قرآن وہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوی شریعت, اس کا وہ جو علم ہے وہ حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض. اور جب المسلم کہا جاتا ہے نا, علی کل مسلم, ہر مسلمان, اس میں مرد بھی شامل ہے اس میں عورت بھی شامل. ہم نے بعض لوگوں کو شاید یہ غلط فہمی ہوئی کہ مسلم کے اندر عورت شامل نہیں ہے, لہذا بعض لوگوں نے یہاں حدیث میں اضافہ کرنے کی کوشش بھی کی, علی کل مسلم و مسلمہ, مسلمان مرد اور مسلمان عورت دونوں پر فرض. حالانکہ مسلم کے لفظ کے اندر مرد اور عورت دونوں شامل ہیں, کہ وہ جب تک علم حاصل نہیں کریں گے اس وقت تک وہ دین کا دین کے اوپر عمل کیسے کریں گے. لہذا علم حاصل کرنا اسی طرح عورت کے اوپر بھی فرض ہے جس طرح مرد کے اوپر فرض. دائرہ کار مخصوص ہے, عورت کا دائرہ کار الگ ہے, مرد کا دائرہ کار الگ ہے. پوری دنیا, گلیاں, بازار, مارکیٹیں, جہاد کے میدان, یہ سارا کا سارا دائرہ کار مرد کا ہے. عورت کا دائرہ کار اس کا گھر ہے. وقرن فی بیوتکن, عورتیں اپنے گھروں کے اندر ٹکی بیٹھی رہیں اور وہ اس سے باہر نہ نکلیں, اور ضرورت کے بغیر اس سے باہر نہ نکلیں. اگر ضرورت ہو تو بالکل نکل سکتی. یہ جو ضرورت ہے اس کے لیے ہم نے اس کو ڈیفائن کیا, ہم نے اس کی تعریف کی, ہم نے اس کو سمجھا کہ ضرورت یہ ہے کہ سبزی لانی ہو تو مارکیٹ چلی جائے, یہ ضرورت ہے. ہم نے یہ سمجھا کہ ضرورت یہ ہے کہ اگر اس نے کپڑے خریدنے ہیں تو مارکیٹ چلی جائے, اپنے اس نے کوئی کاسمیٹکس کی چیزیں خریدنی ہے تو وہ مارکیٹ چلی جائے, خریداری کرنے کے لیے بازاروں میں جائے, فنکشن ہو تو اس فنکشن کے اندر اچھے سونے کپڑے پہن کے پوری دنیا کو دکھانے کے لیے باہر نکل جائے. ہم نے ان چیزوں کو ضرورت سمجھا, اور کبھی یہ نہیں سمجھا کہ اصل ضرورت تو علم حاصل کرنے. اگر وہ علم حاصل نہیں کرے گی تو وہ اچھے عمل کیسے کرے گی. لہذا مس کنسپشن, دین کے اندر مغالطے بڑھتے بڑھتے اس قدر بڑھ گئے کہ جہاں عورت کو گھر میں ٹکے بیٹھا رہنا چاہیے تھا وہاں تو ہم نے اس کو باہر نکال دیا, اور جہاں عورت کو باہر نکلنا چاہیے تھا وہاں ہم نے کہا اس کو گھر ٹکا کر بیٹھا رہنا چاہیے. کوئی مولوی آج فتویٰ نہیں دیتا کہ عورت بازاروں میں نہ جائے, کوئی فتویٰ نہیں دیتا کہ مارکیٹوں میں نہ گھومے, گلیوں بازاروں میں, اور پھر ننگے سر گھومتی پھرتی ہیں. کوئی فتویٰ نہیں دیتا ان کو, اس لیے کہ اس کو وقت کی ضرورت شاید قرار دیا گیا ہے, شاید ہم اس کے اس برائی کے ساتھ کمفرٹیبل ہو گئے ہیں. اس وقت ہم کو یہ یاد نہیں آتا کہ وقرنا فی بیوتکن, کہ ان کو گھر ٹکے بیٹھا رہنا چاہیے. ہم کہتے ہیں ضرورت ہے, لیکن جس چیز سے ہم منع کرتے ہیں, علم کے دروازے ہم نے عورت کے اوپر بند کیے, خاص طور پر دین کے علم کے دروازے بند, اور دین کے ساتھ جڑاؤ, دین کے ساتھ مطابقت, اور دین کے ساتھ جڑے رہنے کہ جتنے مواقع تھے ہم نے عورت کے اوپر بند کر دیے, خاص طور پر اس وقت بند کر دیا جب ہم نے عورت کو مسجد میں آنے سے روک دیا. مسجد میں عورت نہ جائے, پتہ نہیں کہاں سے یہ مسئلہ نکالا کہ عورت کو مسجد میں نہیں جانا چاہیے.
بھئی جب تک وہ علم حاصل نہیں کرے گی، یہ جمعہ کا اجتماع یہ علم کے حصول کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کالجز اور یونیورسٹیاں نہیں بنائی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کالج یونیورسٹیاں بنا کے عورت کو تعلیم نہیں دی تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرماتے تھے، اس میں مردوں کے لیے بھی تعلیمات ہوتی تھی، عورتوں کے لیے بھی تعلیمات، اور وہ عورتیں پورا طبقہ، یعنی آپ دیکھیں اگر ریشو بڑی بھی نہ ہو کسی جگہ مردوں کی اور عورتوں کی، تو کم از کم 50-50 تو ہے نا، آدھی آبادی تو کم از کم ہر جگہ پہ ہے. اگر آپ نے ان کو مسجدوں سے آنے سے روک دیا تو اس کا مطلب ہے آپ نے آدھی آبادی کو دین کا علم حاصل کرنے سے روک دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار تو یہی تھا کہ آپ خطبہ ارشاد فرماتے تھے اور جمعہ کا خطبہ آپ کا ریگولر ہوتا تھا. اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبات ریگولر نہیں ہوتے تھے، ایسا نہیں ہوتا تھا کہ آپ لوگوں کو اکٹھا کریں، بٹھائیں اور جلسہ کریں کہ جناب میں آج تقریر کرنے لگا ہوں، سارے جمع ہو جاؤ، ایسا نہیں ہوتا. وقتاً فوقتاً نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اجتماع کرتے تھے، بہت ضروری بات ہوتی تھی تو آپ لوگوں کو اکٹھا کرتے تھے، وگرنہ یہ جمعے کا اجتماع جو ہے لازمی اجتماع ہوتا. اور اس میں خواتین بھی آتی تھی، مرد بھی آتے تھے، اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دیا کرتے. کوئی ایک آدھ واقعہ ایسا بھی ہے کہ عورتوں کو یہ شکایت پیدا ہوئی، بخاری شریف کے اندر یہ بات موجود کہ عورتوں کو شکایت پیدا ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مرد ہمیشہ ہر وقت آپ کے ساتھ ہوتے، آپ جمعے کے علاوہ بھی ان کے ساتھ باتیں کرتے رہتے ہیں، ان کو سوال پوچھنے کا موقع مل جاتا ہے، آپ ان سے گفتگو کرتے رہتے ہیں، اور وہ بھی گفتگو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ نہیں کرتے تھے، ہماری طرح روز ہر وقت درس سنائے جانا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کرتے. صحابہ کہتے ہیں کئی کئی دن گزر جاتے، ہم اداس ہو جاتے کہ اتنے دنوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ فرمایا ہی نہیں، پھر جا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات ارشاد فرما. یہ آپ کا طریقہ کار تھا تعلیم میں. جب تک تعلیم کی تڑپ پیدا نہ ہو اس وقت تک تعلیم کی ایکسیپٹیبلٹی، قبولیت پیدا نہیں ہوتی. اور جب آپ تڑپ کا انتظار ہی نہ کریں، ہر وقت اوور لوڈ کرتے رہے تعلیم، تو ظاہر ہے اس سے بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں اور لوگ جو ہیں متنفر ہوتے ہیں. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت تھی کہ تعلیم دیتے تھے، اس لیے کہ جب تک علم حاصل نہیں ہوگا عمل نہیں ہو سکے. اور عمل کیا ہے؟ من عمل صالحا، جس نے بھی نیک عمل کیا، من ذکر او انثی، چاہے مرد ہے چاہے عورت، عورتوں کو کیا مسئلہ ہے؟ لیکن عورتوں کو شکایت پیدا ہوئی کہ ہمارے ساتھ گفتگو کا، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گفتگو کا موقع نہیں ملتا، مردوں کو زیادہ موقع ملتا، لہذا آپ ہمارے لیے ایک دن مقرر کر دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے لیے ایک دن مقرر فرما دیا. بخاری شریف کے الفاظ ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے فدعاہن، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقرر فرما دیا یومن، ایک دن. اور اس دن مقرر کر کے فلاقیہن فیہ، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواتین سے سٹنگ کیا کرتے تھے، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن کیا یا آپ کیا کرتے تھے؟ بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ یہ ہے، گویا خواتین کے لیے الگ کوئی واز کا، نصیحت کا، یا کوئی ان کی تعلیم حاصل کرنے کا بندوبست کرنا، یہ بھی عورتوں کا حق ہے. اسی لیے امام بخاری علیہ رحمہ نے کتاب العلم کے اندر ایک باب باندھا، کیا عورتوں کے لیے علیحدہ کوئی دن مقرر کیا جا سکتا ہے؟ ظاہر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دن مقرر کیا ہے، اب تو شکر ہے اللہ کا کہ ایسی خواتین عالمات پیدا ہو گئی ہیں کہ مردوں کو ضرورت نہیں پڑتی بالعموم کے عورتوں کو تعلیم دیں، عورتیں عورتوں کو تعلیم دینے کے لیے کافی ہیں. اور مختلف جگہوں پہ مختلف پروگرام چل رہے ہوتے ہیں عورتوں کی تعلیم کے، اور اللہ کا شکر ہے ہماری اس مسجد کے اندر بھی صوت القرآن کے نام سے ایک پورا کورس ہمیشہ چل رہا ہوتا، اور وہ ایک علیحدہ پروگرام ہے خواتین کا،
تو گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہے کہ یہ علیحدہ پروگرام بھی جاری رہے. علم حاصل ہوگا تو انسان کے دل میں اللہ کی خشیت پیدا ہوگی. قرآن کہتا ہے کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء, اللہ سے علماء ڈرتے. علم آئے گا تو دل میں اللہ کی خشیت پیدا ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ خشیت کا مطلب ہوتا ہے عظمت کا رعب. جس کو اللہ کا تعارف ہی نہیں ہے, اس کے سامنے آپ اللہ اللہ کرتے رہیں, اس کو اللہ کی عظمت کا رعب کیا پیدا ہوگا. جس کو اللہ کی معرفت دی جائے, اور اللہ کی معرفت کس سے دی جا سکتی ہے؟ دو چیزوں سے دی جا سکتی ہے. ارد گرد پھیلی ہوئی کائنات کے اوپر غور و فکر کریں تو بھی نشانیاں ہیں اللہ کی توحید کی اور اللہ کی معرفت کی. ان نشانیوں سے بھی اللہ تعالی کی توحید کی معرفت حاصل ہوتی ہے. اور وہ نشانیاں جو قرآن کے اندر ہیں, یہ قرآن کے اندر بھی آیات نشانیاں, ان نشانیوں کے اوپر بھی غور و فکر کرنے سے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہوگی تو خشیت آئے گی. معرفت حاصل ہوگی تو خشیت آئے گی. انما یخشی اللہ من عباد العلماء. لہذا خواتین کے لیے خاص طور پر حکم فرمایا سورہ احزاب کے اندر, وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ. یہ عورتوں کو خاص جو احکام دیے, اس میں ایک حکم دیا تم گھروں میں کتاب و سنت کی تعلیم کا انتظام کیا کرو, اس کو یاد کیا کرو. مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ, جو تمہارے اوپر آیات پڑھی جاتی ہیں. کون پڑھاتا ہے؟ ظاہر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خطبے میں ارشاد فرماتے تھے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سمجھاتے تھے, اور جو کچھ وہ سنتی تھی فرمایا وَذْكُرْنَ مَا فِي بُيُوتِكُنَّ, جو کچھ سنتی ہو, جو کچھ تمہیں تعلیم حاصل ہوتی ہے, مَا يُتْلَى, جو تو کچھ تمہارے اوپر پڑھا جاتا ہے, تلاوت کیا جاتا ہے, جو کچھ تم نے سنا ہے, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنی ہیں, جو اللہ کا قرآن سنا ہے, اس کو گھروں میں جا کے یاد رکھا کرو اپنے گھروں کے اندر. اس کی امپلیمنٹیشن کہاں ہوگی؟ سنیں گی مسجد سے اور عمل کریں گی جا کے اپنے گھروں میں. وَذْكُرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, اپنے گھروں میں اس کو یاد رکھا کرو. یہ بالکل اسی طرح کی بات ہے جیسے مردوں کو کہا نا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, کہ جب تم نماز پڑھ چکو جمعے کی نماز, تو مسجدوں سے نکل جایا کرو, زمین میں پھیل جایا کرو. فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, مرد کا دائرہ کار گلیاں بازار ہے, گھومو پھرو, اپنی منڈیوں میں چلے جاؤ, بازاروں میں چلے جاؤ, نوکریوں کی جگہ پہ چلے جاؤ, چلے جاؤ. نماز تو پڑھو مسجد میں, اس کے بعد چلے جاؤ, لیکن اور جا کے رزق تلاش کرو. اس لیے کہ رزق تلاش کرنا مرد کی ذمہ داری ہے. ساتھ فرمایا وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, لیکن جہاں بھی بیٹھو, اپنی پھڑی پہ بیٹھو, اپنے دکان کے کاؤنٹر پہ بیٹھو, اپنے آفس کی کرسی پہ بیٹھو, جہاں بھی بیٹھو وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, وہاں بیٹھ کے اپنے اللہ کو یاد رکھنا ہے تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. وہی بات عورتوں کو فرمائی وَذْكُرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, تمہارا دائرہ کار گھر ہے. جو علم تم پڑھتی ہو, جو باتیں تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتی ہو, وہ اپنے گھر جا کے اس کے اوپر عمل کرو. عمل بھی کرو, اس کو یاد رکھو. وذکرنا, اس کو یاد رکھو. جیسے مردوں کو کہا کہ تم نے اپنے اپنے کام کی جگہ پہ اس کو یاد رکھنا ہے, عورتوں کو کہا کہ تم اپنے کام کی جگہ پہ اس کو یاد رکھو. جس طرح مرد ذمہ دار ہے اپنے پورے گھر کا, کلکم رائم و کلکم مسئول عن رعیتہ, تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے, نگہبان ہے, اور اس کی نگہبانی, اس کی تاج راج جہانی کے بارے میں, اس کی رعیت کے بارے میں اس سے سوال ہوگا قیامت پر. اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آدمی مرد جو ہے والرجل راع فی بیتہ, گھر کا پورے گھر کا سربراہ مرد ہے, اور وہو مسئول عن رعیتہ, پورے گھر کے بارے میں سوال اس سے ہوگا. والمرأة راعیۃ فی بیت زوجہا, عورت جو ہے وہ اپنے
شوہر کے گھر کی ملکہ ہے، اس کی ذمہ دار وہ ہے، وہی مسئولت عنہا، اس کے بارے میں اس سے سوال پوچھا جائے گا قیامت والے دن کہ تم نے گھر میں کیا کیا اور گھر میں کرنا کیا ہے. وَذْكُرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ مَا يُتْلَى مِنْ آيَاتِ اللَّهِ مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، جو اللہ کی آیتیں اور حکمت سے مراد عام طور پر جہاں کتاب اور حکمت کی بات کی جاتی ہے، حکمت سے مراد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی شریعت، لہذا اس کو گھروں میں یاد رکھو، گھروں میں اس کا اہتمام کیا کرو. اور خواتین اگر گھروں میں جو سنا ہے اس پر عمل شروع کر دیں، جو پڑھا ہے اس پر عمل شروع کر دیں، اور جو پڑھتی رہتی ہیں اور جو یاد دہانی یادداشت ہوتی رہتی ہے. یہ جمعے کا اجتماع کیا ہے؟ جمعے کا اجتماع یہ علم بھی ہے، یہ تزکیہ نفس بھی ہے. اگر جمعہ پڑھ کے جب آپ اٹھتے ہیں، جمعہ کا خطبہ سن کے جب اٹھتے ہیں، اور آپ کے دلی اور دماغی کیفیت کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوا، تو اس کا مطلب ہے جمعہ تو آپ نے ضائع کر دیا. جمعہ سے پہلے اور جمعہ کے بعد آپ کی کیفیتوں کے اندر فرق نہیں پڑا، تو پڑھانے والے نے بھی وقت ضائع کیا اور پڑھنے والے نے بھی. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ پڑھاتے تھے تو صحابہ کرام یوں بیٹھے ہوتے تھے بے حس و حرکت، کہ صحابی کہتا ہے ایسے بیٹھتے تھے ہم جیسے ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم ذرا سا ہلے تو وہ پرندے اڑ جائیں. اس طرح خطبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سنا جاتا تھا، اور وہ صرف مرد نہیں سنتے تھے، اس میں عورتیں بھی سنتے. اللہ اکبر، خواتین بھی مسجد میں آتی تھیں اور وہ آ کے عورتیں بھی سنتی مرد بھی سنتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات. بس فرق اتنا ہے کہ عورتیں پیچھے ہوں مرد آگے ہوں. یہ تو اللہ کا شکر ہے، اب انتظامات بہت شاندار ہو گئے، عورتوں کے جو نماز پڑھنے کی جگہ الگ بن گئی، اس وقت تو ایسا نہیں تھا، لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون بنا دیا کہ مردوں کی جو بہترین خیر و صفوف الرجال، بہترین جو صف ہے مردوں کی، اولہا وہ پہلی صف ہے، مرد اگر پہلی صف میں ہوں گے تو یہ بہترین صف ہے. وَشَرُّهَا آخِرُهَا، اور مردوں کی سب سے بری صف آخری صف. خیر و صفوف الرجال اولہا، بہترین صف اگلی ہے، مرد آگے بیٹھے. وَشَرُّهَا آخِرُهَا، اور جو کوئی آخری صف میں بیٹھتا ہے وہ بدترین صف ہے، اس کی کیٹیگرائزیشن کر. لہذا سب سے اچھی اگلی صف ہے، تو سب سے بری پچھلی صف ہے، تو درمیان میں وہی کیٹیگریز آپ بتا سمجھ لیں کہ جو اس سے پچھلی، پھر اس سے پچھلی، پھر اس سے پچھلی، جو آخری صف ہوگا سب سے بری صف. لیکن عورتوں کے بارے میں فرمایا جو عورتوں کی صف ہے، خیر صفوف النساء آخرها، عورتوں کی بہترین صف یہ ہے کہ وہ مردوں کے سب سے پیچھے ہو، آخری صف، جتنے وہ آخری صف میں ہوں گی ان کی صف بہترین. لہذا وہ اس وقت مسجد کے اندر انتظامات ایسے نہیں ہوتے تھے، سامنے صفوں میں بیٹھتی تھی، پھر ہم انتظامات ہو گئے، اب عورتیں ماشاءاللہ الگ بیٹھتی ہیں. تو خیر صفوف النساء آخرها، جتنی وہ مردوں سے دور ہوں گی آخری صف میں ہوں گی وہ بہترین. وشرها اولها، عورت اگر بھاگ بھاگ کر مردوں کی قریب صف میں جائے تو یہ بدترین صف، پچھلی صف میں بیٹھے گی تو وہ زیادہ بہتر. یہ صفیں کہاں تھی مسلم شریف کے حدیث، یہ صفیں کہاں بنتی تھی؟ عورتیں گھروں میں نماز پڑھتی تھیں تو بنتی تھی. صحابیات اگر گھروں میں نمازیں پڑھتی رہتی ساری زندگی، ان کو علم کہاں سے حاصل ہوتا؟ ان کو جو علم حاصل ہوا وہ پھر ہم تک کیسے پہنچتا؟ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سبحان اللہ، کون سا مسئلہ ہے جس کے بارے میں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کی رہنمائی نہیں فرمائی؟ اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلے سن سن کے وہ آگے پہنچاتی رہی. اور دیگر صحابیات، ایک صحابیہ ام حشام بنت حارثہ بن نعمان غالباً رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتی ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں
خطبے میں سورہ قاف پڑھا کرتے تھے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبے میں ممبر پر جمعے کے خطبے میں سورہ قاف والقرآن المجید پڑھتے تھے, تو فرماتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سن سن کر یاد کر لی, پوری سورت یاد کر لی. اندازہ فرما لیں کہ کس قدر باقاعدگی سے وہ آتی تھی اور کس طرح ان کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کے ساتھ انٹریکشن ہوتا تھا, اور کتنی دلچسپی ہوتی تھی کہ وہ سن سن کے وہ کہتی میں نے یاد کر. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں بعض اوقات نماز کو لمبی کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف کی حدیث. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں بعض اوقات نماز کو لمبی کرنا چاہتا ہوں لیکن پیچھے سے کسی بچے کی آواز آ جاتی, بچے کے رونے کی آواز آ جاتی. مجھے خیال آتا ہے, کون کہہ رہا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. وہ فرماتے ہیں کہ بچے کے رونے کی آواز آتی ہے, مجھے خیال آتا ہے کہ اس کی والدہ کو کتنی تکلیف ہو رہی ہوگی. والدہ کہاں ہے؟ پچھلی صف میں نماز پڑھ رہی ہے. اللہ اکبر, ہم نے کیا بنا دیا؟ گلیاں بازار وہ الاؤڈ ہے خواتین جائیں؟ نہیں, اجازت تو مسجدوں میں اجازت نہیں, باقی جہاں مرضی جائیں. وہ کہتے ہیں ضرورت ہے, تو یہ ایک مسجد ہی رہ گئی ہے جہاں کوئی ضرورت نہیں تھی جانے کی. جو یاد دہانی ہونی تھی, جو تذکیر ہونی تھی ہر ہفتے, جو ایمان تازہ ہونا تھا, جو تزکیہ نفس ہونا تھا, جو علم کا حصول ہونا تھا, جس نے عمل کے اندر کنٹریبیوٹ کرنا تھا, ہم نے وہ خواتین کو چھوڑ دی اور پورا آدھی آبادی. آپ ایک مرد کی تربیت کرتے ہیں نا, تو آپ ایک فرد کی تربیت کرتے ہیں, اور جب آپ ایک عورت کی تربیت کرتے ہیں نا, تو آپ ایک خاندان کی تربیت کرتے ہیں. عورت جب پڑھتی ہے, لکھتی ہے, دین کی سمجھ رکھتی ہے, تو پورے خاندان کی اصلاح ہوتی ہے. مرد پڑھتا لکھتا ہے تو وہ ایک فرد پڑھتا لکھتا ہے, ساری جو قوم بنتی ہے, جو قوم کی اصل تربیت کرنی ہوتی ہے, وہ تو عورت نے کرنی ہوتی ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو میں صرف جمعے کی بات کر رہا ہوں, باقی نمازوں میں بھی صحابیات آتی تھی. بخاری شریف کے اندر حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ساتھ فجر کی نماز میں بھی آتی تھی. اللہ اکبر. صحابی کہتا ہے کہ جو مومن خواتین تھیں, یشہدن مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الفجر, وہ فجر کی نماز میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھنے آتی تھی. فجر کی نماز, اندازہ کریں. اللہ, لیکن آتی کیسے تھی؟ متلفعات بمروتہن, بڑی بڑی چادروں میں لپٹی ہوئی آتی تھی, بے پردہ نہیں آتی تھی, سر کھول کے نہیں آتی تھی, لوگوں کو اپنا آپ دکھاتے ہوئے نہیں آتی تھی, پورے آداب کا خیال رکھتے ہوئے اور اپنے آپ کو اوپر پوری بڑی چادریں لیتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے فجر کی نماز پڑھنے آتی. اللہ اکبر. اور جب وہ اپنے گھروں کی جاتی, ظاہر ہے نماز پڑھ کے اپنے گھروں کو جانا ہے, تو حدیث میں آتا ہے کہ لا یعرفہن احد من الغلس, چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز بہت اول وقت میں پڑھتے تھے, اور جب نماز مکمل ہو جاتی تو ابھی اندھیرا اور اجالا, روشنی اور اندھیرا, اس کا پھر مکسچر باقی ہوتا تھا, اس کو کہتے ہیں غلس. غلس باقی ہوتا تھا, یعنی بالکل روشنی نہیں ہوتی تھی, ابھی غلس ہوتا تھا. اس غلس کی وجہ سے, یعنی اندھیرا اور اجالا ملا ہوا مکس, اس کی وجہ سے کوئی ان کو پہچان نہیں سکتا تھا یہ کون ہے. ایک تو چادریں لی ہوئی ہوتی تھی, ایک اوپر سے ابھی غلس ہوتا تھا, اور وہ پڑھ کے اپنے گھروں میں بھی جا رہی ہوتی تھی, اور کوئی ان کو پہچان نہیں سکتا تھا. یہ ماحول تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ ٹھیک ہے کہ عورت اپنے گھر میں اگر نماز پڑھے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ عورت اگر اپنے گھر میں نماز پڑھے تو اس کے لیے بہتر ہے. یہ عام نمازوں کی بات, کہ وہ خواہ مخواہ ہر نماز کے لیے مسجد جانے کی ضد نہ کرے.
عام نمازیں گھر میں پڑھے، یہ حکم ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، وَبُيُوتُهُنَّ خَيْرُ لَهُمْ، ان کے گھر نمازیں پڑھنے کے لیے ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. لیکن ساتھ آپ نے فرمایا جب کوئی عورت مسجد میں جانے کی اجازت مانگتی ہے نا، اس کو کبھی منع نہ کرو. بخاری شریف کی حدیث ہے، فرمایا اِذَا اسْتَأْذَنَتْ أَحَدَكُمْ اِمْرَاتُهُ إِلَى الْمَسْجِدِ، تم میں سے کوئی کسی کی خاتون، بیوی، عورت، بہن، بیٹی، ماں، وہ اجازت مانگتی ہے کہ میں نے مسجد میں جانا ہے، فلا یمنعھا، کوئی اس کو منع نہ کرے. اور پھر ایک حدیث میں آیا، فرمایا لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، یہ اللہ کی باندیاں یہ گھروں میں بیٹھی ہیں، یہ مسجد میں جب جانے کی تمنا رکھتی ہیں تو ان کو وہاں جانے سے نہ روکو. اماء اللہ کا مطلب اللہ کی لونڈیاں، اللہ کی غلام، یہ اللہ کی بندیاں، یہ جب جانا چاہتی ہیں مسجد میں تو ان کو مسجد جانے سے نہ روکو. یہ ماحول تھا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو، اب ہم عورتوں کو ہر معاملے میں شانہ بشانہ دینے کے لیے تیار ہیں. عورت جہاز اڑا سکتی ہے، عورت فوج میں جا سکتی ہے، عورت بازاروں میں جا سکتی ہے، عورت دفتروں میں مرد کے شانہ بشانہ کام کر سکتی ہے، بزنس اس کے شانہ بشانہ کر سکتی ہے، سب کچھ کر سکتی ہے. نہیں کر سکتی تو مسجد میں جا کے نماز نہیں پڑھ سکتی. انا للہ و انا الیہ راجعون، جہاں جانے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے وہاں ہم نے جانا ہے، جہاں جانے کا حکم دیا ہے، جہاں جانے کی اجازت دی ہے وہاں ہم نے نہیں جانا. یہ ہم نے دین کو کیا بنا لیا؟ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق اور قرآن کی دیوی شریعت کے مطابق عورتوں کو جو ان کا جائز حق ہے علم حاصل کرنے کا وہ اگر نہیں دیا جائے گا تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہمارے گھر کے بچے وہ بے تربیت رہ جائیں گے. اور وہ جو حکم ہے نا قرآن کا، یا ایھا الذین آمنوا او انفسکم واہلیکم نارا، ایمان کا دعویٰ کرنے والو اپنے آپ کو بھی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی آگ سے بچاؤ. جب عورت تعلیم یافتہ ہوگی، عورت دین کا فہم رکھتی ہوگی، تعلیم وہ ڈگریاں نہیں ہیں جن کو آج کل تعلیم کہا جا رہا ہے. ان ڈگریوں کے بارے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کو سخت ناپسند کرتا ہے. یہ شاید آج کے دور کا ماحول ہے، اللہ تعالیٰ اس شخص کو سخت ناپسند کرتا ہے جو باتیں بہت کرتا ہے، دن کو گدوں کی طرح کام کرتا ہے، راتوں کو مردار کی طرح سو جاتا ہے. اور فرمایا عالم بامر الدنیا وجاہل بامر الاخرہ، دنیا کے بارے میں اس کو بڑا علم ہے، ہر چیز کے بارے میں بڑا پتا ہے، اور آخرت کے بارے میں اس کو ککھ نہیں پتا. اس کو کوئی سوال پوچھ لے، کوئی بات پوچھ لے، اس کو کوئی پتا نہیں. آج کل یہ سارے پڑھے لکھے جاہل، عالم بامر الدنیا وجاہل بامر الاخرہ. کیا مرد کیا عورتیں، آج کل شاید اسی طرح کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ ہماری تعلیم سے آخرت کا تصور خالی کر دیا گیا ہے، باقی دنیا کے لیے جو کچھ بھی پڑھایا جا رہا ہے ساری دنیا اسی کے پیچھے. آپ کو پتا ہے اس دفعہ یونیورسٹی میں داخلوں کے لیے سب سے زیادہ رش پتا ہے کہاں تھا؟ کہ جس کو پڑھنے کے لیے بچے بھی بچیاں بھی ہزاروں، جہاں پہ 300 یا 400 داخلے ہونے تھے وہاں پہ 45,000 یا 46,000 اپلیکیشن آئی ہیں. وہ پتا ہے کون تھا شعبہ ہے؟ وہ اسلامیات کا شعبہ نہیں ہے، وہ کمپیوٹر سائنس کا شعبہ. عالم بامر الدنیا وجاہل بامر الاخرہ، ہم کر کیا رہے ہیں؟ اور یہ جو آٹھویں دن یہ جمعے کا جو اجتماع ہوتا ہے، اگر بندہ اس میں بھی آ جائے ریگولرلی تو کچھ نہ کچھ علم بھی حاصل ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ تزکیہ نفس حاصل ہوتا ہے، کوئی آخرت کا خوف پیدا ہوتا ہے. اللہ اکبر. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے. اگر ایسی مائیں بیٹیاں پیدا نہیں ہوگی تو پھر آپ امت کے مستقبل کی فکر کر لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحابیات تھی وہ تو تھی،
بعد میں بھی ہماری جو پورا پوری تاریخ ہے ہماری مسلمانوں کی اس میں دین کا علم رکھنے والی عالمات، حدیث کا علم رکھنے والی عالمات اور فقہ کا علم رکھنے والی عالمات، ہمارا پوری تاریخ اس سے بھری پڑی. میں صرف مثال کے طور پر ایک بات عرض کرتا ہوں، امام ابن حجر عسقلانی علیہ الرحمہ، آپ نے نام سنا ہوگا، کتنے بڑے محدث تھے اور فتح الباری آج بھی حدیث پڑھنے والے وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ فتح الباری نہ پڑھے. اتنے بڑے محدث امام ابن حجر عسقلانی، وہ فرماتے ہیں کہ میرے استادوں میں جن اساتذہ سے میں نے حدیث پڑھی ہے اس میں سات خواتین ہیں. سات خواتین سے میں نے حدیث پڑھی، انہوں نے ان کے نام بتائے. اس میں فاطمہ نامی دو خواتین ہیں، پھر عائشہ نامی دو خواتین، پھر اس میں ام عمر نامی ایک خاتون ہے، پھر اس میں سارہ نامی ایک خاتون ہے. اور فرماتے ہیں جو سارہ میری استانی ہے نا، میری استاد جس سے میں نے حدیث پڑھی، اس سے تو میں ایک عرصہ حدیث پڑھتا رہا. اللہ، ایک لمبا عرصہ میں اس سے حدیث پڑھتا. جن محدثین کی خدمات کو آپ سمجھ رہے ہیں، یہ صرف مردوں کی خدمات نہیں ہے، اس میں عورتوں کی بھی خدمات. اپنا ماحول درست کریں، اپنے معاملات درست کریں، اپنی عورتوں کو تعلیم کے دروازے بند نہ کریں، ان کے لیے تعلیم کے دروازے کھولیں، ان کے لیے مسجدوں کے دروازے بند نہ کریں، مسجدوں کے دروازے کھولیں. اگر آج ہم اس کی فکر کر لیں گے، امید ہے انشاءاللہ ہماری جو نسلیں ہیں وہ دین کے ساتھ جڑی رہیں گی اور دین سے دستبرداری کا اظہار نہیں کرے گی. اللہ تعالی ہمیں اور ہماری نسلوں کو دین پر قائم رکھے، ہماری دنیا بھی اچھی کرے، ہماری آخرت بھی اچھی کرے، اور ہم سب کو جنت الفردوس کے اندر اکٹھا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.